السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. یہ ٹائٹل جو آپ دیکھ رہے ہیں اس درس کا, یہ آپ کو بڑا عجیب معلوم ہوتا ہوگا, اور آپ میں سے بہت سارے لوگ اس کا جواب دیں گے کہ مخلوق میں سے کوئی بھی نہیں ہے جو حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے مقام سے واقف ہو. حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی شان اور آپ کے مقام سے صرف اللہ عز و جل ہی کی ذات ہے جو جانتی ہے کہ آپ کا مقام کیا ہے اور آپ کی شان کیا ہے. بے شک آئیے حدیث کے زاویے میں اس چیز کو دیکھتے ہیں. حضرت عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ سے مروی ہے کہ حضور پر نور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خدمت میں حضرت جبرائیل علیہ السلام حاضر ہوئے. تو اب آپ دیکھیے کہ ملائکہ آپ کی شان اور مقام کے بارے میں کیا کہتے ہیں. انسان اپنے قلیل علم اور ملکوتی علم میں کمی کے باعث تو حضور کی شان سے واقف ہی نہیں, نہ مقام سے واقف ہے. اس کا ایک اثر ہم یہ دیکھتے ہیں کہ آج کل ایسے عناصر موجود ہیں جو حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی شان میں تنقیص کرنے کو اصل میں نبوت سمجھتے ہیں. اصل میں وہ شان میں تنقیص کر رہے ہوتے ہیں, کمی کر رہے ہوتے ہیں. اور اسی لیے حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے بارے میں جو معرفت تھوڑی بہت ہمیں دی گئی ہے وہ اس تک بھی نہیں پہنچ پاتے. اب ملائکہ سے پوچھتے ہیں کہ وہ حضور کی مقام اور شان کے بارے میں کیا جانتے ہیں, اور ملائکہ میں بھی عام ملک نہیں حضرت جبرائیل علیہ السلام جب خدمت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم میں حاضر ہوئے تو حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ اے جبرائیل, مجھے یقین ہے کہ تمہارے نزدیک میری بڑی شان ہے. عرض کیا, بے شک یا رسول اللہ, مجھے اس ذات کی قسم ہے جس نے آپ کو حق کے ساتھ فرمایا ہے, میں اپنے تئیں آپ سے زیادہ محبوب کسی نبی کی طرف نہیں بھیجا گیا. اب اس سے اندازہ ہوتا ہے کہ حضرت جبرائیل علیہ السلام کے نزدیک حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اللہ تعالیٰ کے باقی انبیاء سے زیادہ محبوب ہیں. اب آئیے اس حدیث کو آگے لے کے چلتے ہیں. تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا, اے جبرائیل, میں چاہتا ہوں کہ اگر تمہارے بس میں ہو تو تم وہاں, یعنی اللہ کے ہاں, میری شان بتلاؤ. تو جبرائیل علیہ السلام نے عرض کیا, مجھے اس ذات کی قسم ہے جس نے آپ کو حق کے ساتھ بھیجا ہے, میں اپنے پروردگار کے ایک دفعہ اتنا قریب ہوا ہوں کہ اس طرح سے کبھی قریب نہیں ہوا. میرے اس قریب ہونے کا اندازہ 5 صدیوں کے سفر کے برابر ہے. ساری مخلوق میں اللہ کے سب سے زیادہ قریب حضرت اسرافیل علیہ السلام ہیں, اور ان کے قریب کا اندازہ 70 سال ہے, اور ان کے درمیان بھی 70 نور ہیں, اور ان میں سب سے قریبی نور آنکھوں کو اندھا کر دیتا ہے. تو مجھے اس کے بعد والے حالات کا علم کیسے ہو سکتا ہے یا رسول اللہ؟ بس میرے سامنے تو ایک لوح کر دی جاتی ہے اور ہمیں بلایا اور مبعوث کیا جاتا ہے. اللہ اکبر, اللہ اکبر. اس روایت کو ابو شیخ نے کتاب العظمہ میں حدیث نمبر 305 کے تحت نقل کیا ہے. تو علماء زمن میں بیان کرتے ہیں کہ دیکھو, اس حدیث سے معلوم ہوتا ہے کہ حضرت جبرائیل علیہ السلام کے نزدیک حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اللہ تعالیٰ کہ تمام باقی انبیاء کے زمن میں کے مقابلے میں زیادہ محبوب ہیں, اور حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے مرتبے کے اعتبار سے اتنے بڑے ہوئے ہیں کہ حضرت جبرائیل علیہ السلام کے مقرب ترین فرشتے ہونے کے باوجود حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے مقام کے متعلق معلوم کرنے تک رسائی نہیں رکھتے. اور یہ بھی ہمیں معلوم ہوتا ہے کہ اللہ تعالیٰ اور جبرائیل اور اسرافیل علیہ السلام کے درمیان 5 صدیوں یا 70 سالوں کا فاصلہ یہ جو حدیث میں بیان کیا گیا ہے, اس پر علماء کہتے ہیں, تو تم اپنے 500 سال مت سمجھنا, نہ اپنے 70 سال سمجھنا, بلکہ یہ ایک اندازہ بیان کیا گیا. اس 70 اور 500 کی حقیقت صرف اللہ عز و جل جانتا ہے کہ اس سے اصل مراد کیا ہے. یہ دنیاوی پیمانے نہیں ہیں, یہ آسمانی پیمانے ہیں. اللہ تعالیٰ ہی بہتر جانتا ہے کہ اس کے اصل پیمانے کیا ہیں. اللہ اکبر, اللہ اکبر, میرے رب کی بات ہے, میرا رب ہی جانے. اللہم صلی وسلم وبارک علی سیدنا و حبیبنا و شفیعنا محمد صلی اللہ علیہ وسلم.
عقل میں جو گھر گیا لا انتہا کیوں کر ہوا، عقل میں جو گھر گیا لا انتہا کیوں کر ہوا، جو سمجھ میں آ گیا پھر وہ خدا کیوں کر ہوا۔